मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। किताब मुग़नियुल अदीब दर्स हफ्तों। अलवजहु सालिस अन तकूना लित्तालील नहवु लन यनफ़अकुम अल यौमा इज़ ज़लमतुम अन्नकुम फ़िल अज़ाबि मुश्तरकून ए वलन यनफ़अकुम अल यौमा इश्तराककुम फ़िल अज़ाबि लिअज्ल ज़ुल्मिकुम फ़िद दुनिया। बस हमारी चल रही है इसके बारे में। बयान हुआ कि लफ्ज़ इज़ की 4 सूरतें हैं। उन 4 सूरतों में से सबसे पहली सूरत जो हमारी मौरद बात चल रही है वो ये है कि वजह अव्वल ये है कि ये इसमें ज़मान है माज़ी के लिए, और इसके बारे में बयान हुआ कि इसके 4 इस्तेमालात हैं कि ये गालिबन ज़र्फ़ होता है, दूसरा मफ़ूल बे वाक़ होता है, और गालिबन जो क़सस कुरानी के शुरू में लफ्ज़ इज़ है ये मफ़ूल बे है फ़ेल मुक़द्दर उज़्कुर के लिए। तीसरा इस्तेमाल इसका ये था कि ये बदल होता है मफ़ूल बे से। चौथा इसका ये बयान हुआ कि ये मुज़ाफ़ इलैह होता है एक इसम के लिए। ये पहली सूरत थी। इज़ की दूसरी सूरत ये है, दूसरी वजह ये है कि ये इसमें ज़मान है मुस्तक़बिल के लिए, जो कल बयान पिछले दर्स में ज़िक्र किया गया। जैसे मिसाल दी यौमाइज़िन तो हद्दिस अख़बारहा, लेकिन इस किस्म को रद्द कर दिया जमहूर वालों ने। कहते कि ये किस्म साबित नहीं है, बल्कि ये नुफ़िख़ फ़िस्सूर की सूरत में शामिल हो जाती है। आज तीसरी किस्म जो इज़ की है वो ये है कि लफ्ज़ इज़ बाज़ औक़ात तालील के लिए आता है, कि लफ्ज़ इज़ जो है वो तालील बयान करता है। जैसे इस आयत करीमा है कि लन यनफ़अकुम अल यौमा, आज तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। क्यों नहीं फ़ायदा मिलेगा जी? ए ज़लाम तुम, क्योंकि तुमने जुल्म कर लिया है। अन्नकुम फ़िल अज़ाबि मुश्तरकून, कि तुम सारे के सारे अज़ाब में मुश्तरक हो। यानी गोया ये कहना चाहते हैं कि आज तुम्हारा अज़ाब में मुश्तरक हो जाना ये तुम्हारे लिए कोई फ़ायदा नहीं देता। क्यों फ़ायदा नहीं देता? इसलिए कि तुमने दुनिया में जुल्म किया हुआ है। तो महल बास ये है कि लफ्ज़ इज़ यहाँ पर आ रहा है तालील के लिए। अब यहाँ पर एक इख्तिलाफ़ ये चल रहा है कि लफ्ज़ इज़ आया तालील या मौजूद भी है कि नहीं है। उलमा फरबाज़ उलमा इस बात के कायल है कि नहीं, लफ्ज़ इज़ तालीलिया हमारे पास कोई नहीं है। अगर आपको किसी जगह पर किसी जुमले में ये ज़ाहिर हो रहा हो कि लफ्ज़ इज़ तालील को बयान कर रहा है तो ऐसा नहीं है, बल्कि कलाम का सियाक़ व सबाक़ जो है वो तालील को बयान करता है। जैसे कि मिसाल दी जाती है कि ज़रबतहु इज़ साआ, कि मैंने उसको मारा। कब मारा? कि जब उसने गलती की, नाफरमानी की। तो यहाँ पर लफ्ज़ इज़ से बयान हो रहा है कि ज़रबत क्यों हुई है? इसलिए हुई है कि ये नाफरमानी की वजह से हुई है। तो बाज़ उलमा कहते हैं कि यह लफ्ज़ इज़ ख़ुद बयान कर रहा है, तालील और इल्लत पेश कर रहा है, लेकिन बाज़ कहते हैं कि ना, हक़ ये है कि बाज़ कहते हैं कि नहीं आगा, ऐसा नहीं है, बल्कि कलाम का सियाक़ व सबाक़ जो है वो बयान करता है। और वो कैसे? और वो इस तरह है कि जिस वक़्त एक फ़ेल को किसी ऐसे ज़माने के साथ मुक़य्यद कर दिया जाए, एक फ़ेल को किसी ऐसे ज़माने के साथ मुक़य्यद कर दिया जाए, किसी ऐसे ज़माने के साथ उसको ख़ास कर दिया जाए कि वो ख़ुसूसियत ही उसकी तालील पैदा कर देती है।
جیسے اس معنی نفی میں ہے کہ ہم نے مارا اس ضرب کو متعلق خاص کر دیا کس کے ساتھ؟ اذا ساء کے ساتھ۔ تو یہ تعلق سے اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ضرب سبب اساعت ہے، ضرب کا سبب جو ہے وہ اساعت ہے، وإلا مار نہیں ہو سکتی تھی۔ تو یہ سیاق سباق جو ہے کہ ایک فعل کو ایک خاص زمانے کے ساتھ مقید کرنا، یہ تقیید بیان کرتی ہے علت کو، وإلا خود از کی ذات میں علت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ چلیں فرض کر لیتے ہیں جی از کی ذات میں علت کا معنی پایا جاتا ہے۔ اب اگلی بات ہو جائے گی کہ یہ لفظ از جو علت کے معنی کو بیان کرتا ہے، آیا یہ اسم ہے یا حرف؟ آیا یہ حرف ہے اس حرف لام جارہ کی مانند کے جو علت کو بیان کرتی ہے؟ یہ بھی اسی طرح ایک حرف علت ہے یا نہ حرف علت نہیں ہے بلکہ اسم ہے اور ظرف ہے؟ تو اگر آپ اس بات کے قائل ہو جائیں کہ یہ حرف علت ہے، جیسے لام حرف علت تھی اسی طرح یہ حرف علت ہے، تو پھر ہمارے پاس ہمیں کوئی مشکلات نہیں ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حرف ہے اور حرف کو اعراب کی ضرورت نہیں ہے، حرف کو کسی قسم کے اعراب کا تقاضا ہی حرف نہیں کرتا، لہذا اب ہم بات نہیں کریں گے کہ اس از کا اعراب کیا ہے۔ لیکن اگر ہم اس بات کے قائل ہوئے ہیں کہ یہ اسم ہے اور ظرف ہے، تو جیسے ہی ہم نے اسم کہا فوراً سوال ہوگا کہ اسم اعراب کے بغیر نہیں رہ سکتا، تو پھر اس لفظ از کا اعراب کیا ہے؟ لفظ از کا اعراب کیا ہے؟ کون سا اعراب اسے دیا جائے گا؟ تو دو قول ہو گئے۔ ایک قول یہ ہے کہ لفظ از صرف تعلیل کے لیے ہے، یعنی حرف ہے، حرف تعلیل ہے، تو اس پر ہمارا کوئی اعتراض نہیں۔ دوسرا قول کیا ہے کہ لفظ از اسم ہے اور ظرف زمان ہے، اور تعلیل کا جو معنی سمجھا جاتا ہے وہ کلام کی سیاق و سباق سے سمجھا جاتا ہے۔ جیسے ضربتہ اذا ساء میں ہم نے کہہ دیا کہ چونکہ ایک خاص ظرف کے ساتھ اس کو مقید کیا گیا ہے، تو اس ظرف کے ساتھ مقید کرنا ہی اس بات کی دلیل بن جائے گی کہ یہ ظرف اس فعل کا سبب بن رہا ہے، علت بن رہا ہے۔ چلیں ہم اس بات کے قائل ہو جاتے ہیں کہ جی یہ حرف جر نہیں بلکہ اسم ہے۔ جب ہم اس بات کے قائل ہو جائیں گے اسم ہے، تو پھر فوراً ہمارے سامنے بات آ جائے گی کہ اس کا پھر اعراب کیا ہے، کیونکہ اسم تو بغیر اعراب کے رہ نہیں سکتا، بغیر اعراب کے اسم نہیں ہو سکتا۔ جب اسم بغیر اعراب کے نہیں ہو سکتا تو پھر یہاں پر دو قسم کے اعتراض واقع ہو جائیں گے۔ پہلا اعتراض وارد ہوگا معنوی اعتبار سے، اور دوسرا اعتراض واقع ہوگا کیا نام ہے اس کے نحوی اور اعرابی اعتبار سے۔ سب سے پہلے جو اعتراض ہمارا ہوگا وہ ہوگا معنی کے اعتبار سے، کہ اگر آپ اس بات کے قائل ہو گئے ہیں کہ یہ ظرف ہے، اسم ہے اور ظرف ہے، تو پھر آیت میں دو ظرف استعمال ہو گئے ہیں، ایک الیوم ہے اور ایک از ہے۔ از کا تعلق ماضی کے ساتھ ہے، یوم کا تعلق قیامت کے ساتھ ہے، تو پھر یہ دو زمانے ہو گئے، اور دونوں زمانوں کا تعلق ہو جائے گا کس کے ساتھ؟ ما نفی ینفع کے ساتھ۔ آپ نے کہا کہ جس وقت ایک فعل کو کسی خاص ظرف کے ساتھ مقید کیا جائے تو اس کی تقیید جو ہے وہ اس بات کو بیان کرتی ہے کہ یہ ظرف اس فعل کی علت اور سبب ہے۔ یہ وہاں پر ممکن ہو سکتا ہے جہاں فعل کا ایک ظرف ہو،
माना नफ़ी में फ़ेल का एक ज़र्फ़ नहीं है। फ़ेल का एक ज़र्फ़ की मिसाल जैसे आपने दी कि ज़रबतहू इज़ा साआ, कि मैंने उसको मारा जिस वक़्त उसने बुराई की, इज़ा असाआ कि जब उसने बुराई की। तो यहाँ इज़ा असाआ एक ज़र्फ़ है जिसके साथ ज़रबतो को मुक़य्यद किया जा रहा है। तो यहाँ तो बात आपकी समझ आती है, आपकी बात हमारी समझ में आ जाती है कि यहाँ ये तक़यीद ही जो बयान कर रही है इल्लत को। लेकिन माना नफ़ी जो आयत है, इस आयत में एक ज़र्फ़ नहीं है, दो ज़र्फ़ हैं, और इत्तेफ़ाक़न दोनों ज़र्फ़ों का ज़माना अलग अलग है। एक ज़र्फ़ का ज़माना माज़ी है, दूसरे ज़र्फ़ का ज़माना जो है वो इस्तिक़बाल है। जब माज़ी और इस्तिक़बाल दोनों का ज़माना अलग अलग हो तो फिर एक फ़ेल का दोनों के साथ ताल्लुक़ होना और फिर सियाक़ व सबाक़ से का इल्लत का माना समझना ये मुमकिन नहीं है। क्यों मुमकिन नहीं है? इसलिए कि दोनों ज़र्फ़ों का ज़माना अलग अलग है। जब दोनों ज़र्फ़ों का ज़माना अलग अलग हो तो यहाँ पर नहीं हो सकता। तो यहाँ पर मानवी एतराज़ हमारा आप पर हो गया, चूँकि ज़माने मुख्तलिफ़ हैं लिहाजा दोनों ज़र्फ़ जो हैं वो उसके मुतल्लक़ होकर इल्लत और सबब को बयान करने की सलाहियत नहीं रखते। उसके बाद दूसरा एतराज़ हमारा इस पर होता है, वो है फ़नी एतराज़ है, नहवी एतराज़ है। और वो क्या है? आ जाते हैं जी। ये तय है कि एक फ़ेल के लिए एक ज़र्फ़ होता है। ज़र्फ़ का मकसद क्या है? यानी ये बयान करता है कि ये फ़ेल मेरे अंदर वाक़ हुआ है, चाहे वो ज़मान का हो या मकान का हो। हाँ, दो ज़र्फ़ इस तरह हो सकते हैं कि एक ज़र्फ़ मकान हो, एक ज़र्फ़ ज़मान हो। ये इस अंदाज़ से दो ज़र्फ़ बन सकते हैं, लेकिन दोनों ज़र्फ़ ज़मान हो ये एक फ़ेल के लिए नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्यों? इसलिए कि जिस वक्त आप कहेंगे कि ये फ़ेल ज़र्फ़ है, ये ज़माना ज़र्फ़ है इस फ़ेल के लिए, तो इसका मकसद है कि आप ये बयान कर रहे हैं कि ये फ़ेल इस ज़माने में वाक़ हुआ है, किसी दूसरे में नहीं हुआ। और अगर आप कहते हैं कि ये भी ज़र्फ़ इस फ़ेल के लिए, यानी ये ज़र्फ़ भी इस फ़ेल के लिए ज़र्फ़ है और उसका ज़माना भी अलग है, तो फिर आप कह रहे हैं कि इसका मकसद है कि ये फ़ेल इस ज़माने में वाक़ हुआ है, इसका मकसद है कि इससे पहले में नहीं वाक़ हुआ। तो दोनों सूरतों में ये तज़ाद लाज़म आएगा। अगर आप कहते हैं पहला, तो इसका मकसद है ये बयान करेगा कि फ़ेल इसमें वाक़ हुआ है, इसमें नहीं हुआ, और दूसरा भी उसी का है, तो इसका मकसद है कि ये इसमें वाक़ हुआ, इसमें वाक़ नहीं होगा, और ये मुश्किल बन जाएगी। लिहाजा एक फ़ेल के मुताल्लिक़ दो ज़र्फ़ नहीं हो सकते, एक फ़ेल का ताल्लुक़ दो ज़र्फ़ों से नहीं हो सकता। अगर आप कहते हैं नहीं जी हो सकता है, हम पहले दूसरे ज़र्फ़ को पहले ज़र्फ़ से बदल बना लेते हैं, पहले को दूसरे से बदल बना लेते हैं, तो मोहतरम यहाँ बदल भी नहीं बन सकता। बदल भी वहाँ पर बन सकता है जहाँ दोनों फ़ेलों का ज़माना एक हो, लेकिन अगर दोनों फ़ेलों का ज़माना एक नहीं तो फिर एक दूसरे से बदल नहीं हो सकते। बदल होने के लिए इत्तिहाद ज़मानी ज़रूरी है। यहाँ पर इत्तिहाद ज़मानी नहीं है, यौम का ज़माना और है और इज़ का ज़माना और है, लिहाजा आप इसके मुताल्लिक़ नहीं कर सकते। पहले तो इससे साबित हो गया कि ये क्या नाम है, बदल नहीं बन सकता। फिर आप कहेंगे चले जी हम बदल नहीं बनाते, हम इसको यनफ़ाओ के मुतल्लिक़ कर देंगे, तो फिर भी हम आपकी खिदमत में अर्ज़ कर चुके हैं कि यनफ़ाओ के मुतल्लिक़ भी ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? इसलिए कि एक फ़ेल दो ज़र्फ़ों में अमल नहीं कर सकता। आखिरी एहतमाल है कि आप बताएं और इसका फिर मुतल्लिक़ क्या है। पहले आपने एहतमाल दिया कि जी इज़ को हम इज़ को यौम से बदल वाक़ई कर दें, तो वो भी हमने रद्द कर दिया क्योंकि दोनों का ज़माना एक नहीं है। दूसरा एहतमाल ये है कि ये यनफ़ाओ के मुतल्लिक़ है, तो फिर भी ये भी रद्द हो गया क्योंकि एक फ़ेल दो ज़र्फ़ों के मुतालिक नहीं हो सकता, एक फ़ेल दो ज़र्फ़ों में आमिल नहीं बन सकता। आखिरी एहतमाल बच गया वो तीसरा कि हम इज़ का ताल्लुक़ कर देते हैं मुश्तरकून के साथ
کہ یہ ایز جو ہے وہ متعلق ہے کس کے؟ مشترکون کے ساتھ۔ تو اس جگہ پر فرماتے ہیں کہ یہاں 3 احتمال ہیں، تو تینوں احتمال جو ہے وہ باطل ہو جائیں گے، تینوں احتمال جو ہوتے ہیں اور تینوں احتمال یہاں باطل ہو جاتے ہیں۔ پہلا بھی ہم نے باطل کر دیا، دوسرا بھی باطل کر، اب آ جائے اس تیسرے میں کہ یہ آیا ممکن ہے کہ نہیں ہے؟ کہتے ہیں یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ کیوں ممکن نہیں ہے؟ کہتے ہیں اس لیے ممکن نہیں ہے، توجہ رکھیں کہ ایز مشترکون کے متعلق ہو جائے گا۔ ہر متعلق اپنے متعلق کا معمول ہوتا ہے، اس کا مقصد ہے کہ لفظ ایز مشترکون کا معمول ہے۔ اب آتے ہیں کہ مشترکون کی حیثیت کیا ہے؟ کہتے ہیں مشترکون کی حیثیت یہ ہے کہ یہ انا کی خبر واقع ہو رہی ہے۔ آپ ہدایہ سے لے کر اور آج تک یہ پڑھتے آ رہے ہیں، سیوطی میں بھی آپ نے پڑھا ہے کہ حروف مشبہ بالافعال کی خبر وہ بھی اسم پر مقدم نہیں ہو سکتی اور خود ان حروف پر بھی مقدم نہیں ہو سکتی۔ تو جب اس کی خبر اس پر مقدم نہیں ہو سکتی تو خبر کا معمول جو ہے وہ بدرجہ اولا اس پر مقدم نہیں ہو سکتا۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ جو خود خبر عامل اگر اس پر مقدم نہیں ہو سکتی تو نہیں ہو سکتا تو معمول بھی اس کا اس پر مقدم نہیں ہو سکتا۔ تو اس سے ثابت ہو گیا کہ از چونکہ مشترکون کا معمول ہے اور مشترکون جو ہے وہ انا کا معمول ہے، اور انا کا معمول جب انا پر مقدم نہیں ہو سکتا تو پھر معمول کا معمول جو ہے وہ اس پر مقدم بدرجہ اولا نہیں ہو سکتا۔ ایک بات ہو گئی۔ دوسری بات یہ بتائیں انا ہے کیا؟ انا حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہے کون سا؟ یہ ان حروف میں شامل ہے کہ جن کو ہم نے شمار کیا ہے کہ یہ تعویل مفرد میں قدر دیتے ہیں، یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ یہ ان حروف میں سے ہیں جو حروف موصولہ ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ حروف موصولہ کی 2 قسمیں ہیں، ایک وہ موصول ہے جو اسم میں ہوتے ہیں اور دوسرے وہ موصول ہیں جو حرف ہوتے ہیں۔ موصول حرفی ان حروف کو کہا جاتا ہے جو بعد والے اپنے جملے کو تعویل مصدر میں کر دیتے ہیں، ان میں سے ایک یہ انا بھی ہے، تو گویا انا موصولات میں سے ہو گیا، اور مشترکون جو ہے وہ انا کا صلہ ہے، اور صلہ کا خود صلہ جس وقت موصول پر مقدم نہیں ہو سکتا تو لفظ صلہ کا جو معمول ہے وہ بھی اس پر مقدم نہیں ہو سکتا، لہذا اس بنا کو اگر دیکھیں تو تبھی یہ نہیں ہو سکتا۔ پھر تیسری بات آ گئی، تیسرا تعلق یہ ہو گیا کہ یہ انا کا معمول اس پر مقدم نہیں ہو سکتا، مشترکون کا احتمال مشترکون۔ تیسرا احتمال کہ یہ ایز مشترکون کے متعلق ہو جائے، ٹھیک ہے، اگر ایز مشترکون کے متعلق ہو جائے گا تو پھر اس سے یہ قانون یہ ہے کہ متعلق کا زمانہ اور مشترکون کا زمانہ دونوں ایک جیسا ہونا چاہیے، عامل کا زمانہ اور معمول کا زمانہ ایک ہونا چاہیے۔ یہاں دونوں زمانے ایک نہیں ہیں کیونکہ ایز کا زمانہ وہ ماضی ہے۔ قانون یہ ہے کہ عامل کا زمانہ اور معمول ظرف جو ہے اس کا زمانہ ایک ہونا چاہیے۔ جب اس زمانہ ایک ہوگا تو پھر وہ ظرف اس چیز کے متعلق ہو سکتا ہے، اس فعل کے یا اس عامل کے متعلق ہو سکتا ہے، اگر زمانہ ایک نہیں تو پھر متعلق نہیں ہو سکتا۔ اس قانون کے تحت اگر دیکھیں تو ایز کا تعلق زمانہ ماضی کے ساتھ ہے، مشترکون کا تعلق استقبال کے ساتھ ہے، دونوں کا زمانہ ایک نہیں، لہذا یہ ایز جو ہے وہ مشترکون کے متعلق بھی نہیں ہو سکتا۔ جمہور نہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی آغا صاحب ہمارا یہ مسئلہ آپ کا ہے، یہ سارے اعتراضات ساری مصیبتیں آپ پر وارد ہوئی ہیں کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ لفظ ایز تعلیل کے لیے آتا ہے۔
ہم کہتے ہیں کہ لفظ ایز تعلیل کے لیے آتا ہی نہیں ہے۔ جب لفظ ایز تعلیل کے لیے آتا ہی نہیں ہے، یہ قسم ہمارے ساتھ ثابت ہی نہیں ہے، تو پھر یہ ساری بحث ہے نہیں۔ بہرحال اگر ثابت ہے تو پھر آپ کی گردن پر ہمارا یہ اعتراض وارد ہے، لغوی اعتبار، معنوی اعتبار سے بھی وارد ہے اور فنی اعتبار سے بھی وارد ہے کہ آپ پر، اور اس کا جواب آپ کے ذمے ہے۔ لیکن ابو الفتح وہ فرماتے ہیں کہ میں بار بار اپنے استاد کے پاس سے یہ آیت لے کے گیا ہوں کہ استاد محترم اس آیت کریمہ پہ یہ اعتراض وارد ہوتے ہیں۔ پہلا اعتراض یہ وارد ہوتا ہے کہ یہ معنوی اعتراض ہے کہ دونوں کا زمانہ ایک نہیں ہے۔ دوسرا اعتراض بھی واضح ہو گیا، تیسرا بھی ہو گیا، اب کیا کروں؟ تو میرے استاد محترم نے بار بار جانے کے بعد جو مجھے جواب دیا، اس جواب کا خلاصہ اس نے یہ دیا ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں لفظ ایز یوم سے بدل واقع ہو رہا ہے۔ لفظ ایز جو ہے یوم سے بدل واقع ہو رہا ہے۔ میں نے فوراً کہہ دیا آغا بدل اور مبدل منہ کے لیے زمانے کا اتحاد ضروری ہے، یہاں تو زمانے کا اتحاد ہی نہیں ہے۔ آپ استاد ہیں ٹھیک ہے اپنی جگہ پر، لیکن بات جو جس نے مجھے خلش ڈالی ہوئی ہے وہ تو یہی ہے کہ بدل اور مبدل منہ کے درمیان اتحاد زمانی ضروری ہے، اور از اور یوم کے درمیان اتحاد زمانی نہیں ہے۔ جب اتحاد زمانی نہیں ہے تو پھر یہ بدل نہیں واقع ہو سکتا۔ تو میرے استاد نے کہا کہ آغا دیکھیں اس کلام کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ یہ بندے کی کلام ہے یا اللہ کی کلام ہے؟ میں نے عرض کیا جی یہ اللہ کی کلام ہے۔ کہا پھر توجہ کریں، بندے کے لیے یہ دو زمانے مختلف ہیں کہ ماضی اور ہے، استقبال اور ہے۔ اللہ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، اللہ کے نزدیک سارے زمانے متحد ہیں۔ ان ماضی جو ہے استقبال کے ساتھ ملا ہوا ہے اور استقبال جو ہے ماضی کے ساتھ ملی ہوئی ہے، اس کے لیے زمانے کا اختلاف نہیں ہے۔ تو گویا جب اس کے لیے زمانے کا اختلاف نہیں ہے، دونوں متصل ہیں، ماضی اور مستقبل دونوں حکم خدا میں مساوی ہیں، تو پھر اس پر ہمارا اعتراض نہیں وارد ہو سکتا کہ جی زمانے مختلف ہیں۔ یہ دونوں میں اتصال ہے، تو پھر ایز جو ہے یوم سے بدل واقع ہو سکتا ہے، خواہ وہ ماضی کے لیے ہو یا خواہ استقبال کے لیے ہو، چونکہ اللہ کے نزدیک یہ دونوں متحد ہیں۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ چلے ہم اس کا اور حل آپ کو دے دیتے ہیں۔ بعض نے کہا ہے کہ آگا دیکھیں لفظ ایز کے بعد لفظ ثابت یہاں موجود ہے، یعنی آیت کریمہ پھر یوں بن جائے گی کہ لن ينفعکم الیوم اذ ثابت ظلمکم اذ ثابت ظلمتم۔ تو یہاں ثابت ہو گیا نا، تو اب یہاں پر اتحاد زمانی حاصل ہو گیا ہے۔ کس طرح اتحاد زمانی حاصل ہوا ہے؟ وہ اس طرح ہوا ہے کہ بے شک انہوں نے ظلم ماضی میں کیا تھا، دنیا میں ظلم کیا تھا، لیکن ثبوت جو ہے وہ قیامت والے دن ہوا ہے۔ جب ثابت قیامت والے دن ہو گیا ہے، اور بعض بھی وہی کہا جا رہا ہے کہ آج تمہیں فائدہ نہیں دے رہا، یعنی آج یعنی قیامت، اور ایز ثابت تھا اور یہ بھی ثابت تھا بھی قیامت، تو پھر زمانہ متحد ہو گیا، لہذا وہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں، اصلی عبارت یہاں پر یہ ہے کہ بعد اذ ظلمتم، لفظ بعد جو ہے وہ یہاں پر محذوف ہے۔ تو ان دونوں قولوں کی بنا پر پھر یہ لفظ ایز جو ہے بدل بن جائے گا یوم سے، کیونکہ اتحاد زمانی جو ہے وہ حاصل ہو جائے گا۔ آج اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ کل اگلا۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ طاہرین۔ دیکھیں الوجہ الثالث، تیسری وجہ ان تکون للتعلیل، کہ ایز کا ہونا ہے تعلیل کے لیے، جیسے اس آیت میں کہ وَلَن يَنفَعْكُمْ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، کہ آج تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ کیوں بھائی؟ اِذْ ظَلَمْتُمْ، کیونکہ تم دنیا میں ظلم کر چکے ہو،
किस चीज़ का फ़ायदा नहीं देगा? अन्नकुम मुश्तरकून अन्नकुम फिल अज़ाब मुश्तरकून, कि तुम्हारा अज़ाब में इश्तराक तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देगा, क्योंकि तुम ज़माने माजी में जुल्म कर चुके हो। ये माना कि लन यनफ़ाकुम अल यौमा इश्तराकुकुम, कि तुम्हारा आज का इश्तराक अज़ाब में तुम्हें आज कोई फ़ायदा नहीं देगा। क्यों? ले अजल ज़ुल्मिकुम फ़ी दुनिया, क्योंकि तुम दुनिया में जुल्म कर चुके हो। अब बस है कि हाल हाज़ही हरफ़ुन बेमंज़िलत लामिल इल्लत, कि ये एज़ जो है तालील को बयान करता है, ये लाम इल्लत की मंज़िलत पर है, यानी ये भी हर्फ़ है। जब हर्फ़ है तो फिर मसला ही ख़त्म, बात ही ख़त्म, कि इसे हमें इराब की ज़रूरत नहीं है। औ ज़रफ़ुन, या ना ये ज़र्फ़ है, हर्फ़ इल्लत नहीं है। अगर ज़र्फ़ है तो फिर कहता है वल तालील मुस्तफ़ादुन मिन क़ुव्वतिल कलाम, तालील का इस्तिफ़ादा क़ुव्वत कलाम से होता है, कलाम के सियाक़ व सबाक़ से होता है, ला मिनल लफ्ज़, ना कि ख़ुद लफ्ज़ से। ये ऐसे ही है कि अन्ना फ़इन्नहु इज़ा क़ीला, जब ये कहा जाए कि ज़रबतहु इज़ असाअ, मुराद यहाँ है कि इज़ वक्त है, तकाज़ा करता है ज़ाहिर हाल का, कि अन्नल इसाअता सबब ज़रब, कि ये सबब ज़रब है। तो दो कौल हो गए, एक कि ये हरफ़ इल्लत की लाम इल्लत की मानद है, दूसरा नहीं, ये ज़र्फ़ है। वयारदु अलसानी, दूसरे कौल की बिना पर यहाँ ज़र्रा पर एतराज़ वारद होता है। वो ये है कि अन्नहु लौ क़ीला, अगर आप यूँ कहा जाए कि लन यनफ़अकुम अल यौमा, आज तुम्हें फ़ायदा नहीं देगा, तो फिर माना यूँ हो जाएगा ना, वक़्ता ज़ुल्मिकुम, तुम्हारे जुल्म के वक्त, इश्तराको फ़िल अज़ाब, ये इश्तराको फ़िल यानी आज इश्तराक फ़िल अज़ाब तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देगा। फ़लम यकुन तालील मुस्तफ़ादन, तो यहाँ तो फिर आगा आयत से तालील का इस्तिफ़ादा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? ले इख्तिलाफ़ ज़मनयल फ़ेलैन, क्योंकि दोनों फ़ेलों के ज़मानों का इख्तिलाफ़ है। यनफ़ाउ का ज़माना और है, और क्या नाम है, ज़लम तुम का ज़माना, इज़ का ज़माना और है। जब दोनों का ज़माना और है, क्योंकि इन्ना इज़ ला तुबदलो मिनल यौम, इज़ जो है वो बदल वाक़े नहीं हो सकता यौम से। क्यों नहीं हो सकता? अब वो ये है दूसरा एतराज़ जो नहवी शुरू हो गया, ये क्यों नहीं हो सकता? ले इख्तिलाफ़ ज़मानैन, क्योंकि ज़माने का इख्तिलाफ़ है। तो पहला एतराज़ हमने ये बयान कर दिया कि लम यकुन तालील मुस्तफ़ाद, तालील मुस्तफ़ाद नहीं होती सियाक़ व सिबाक़ से, इसलिए कि दोनों फ़ेलों के ज़मानों में इख्तिलाफ़ है। जब ज़मानों में इख्तिलाफ़ हो जाए तो फिर इस्तिफ़ादा तालील नहीं हो सकता। अब दूसरा नहवी एतराज़ में कहा कि ये पहला एहतमाल हो सकता है कि बदल हो, तो यहाँ पर फरमाता है कि इज़ यौम से बदल भी नहीं हो सकता। क्यों? ले इख्तिलाफ़ ज़मानैन, क्योंकि दोनों ज़मानों में इख्तिलाफ़ है। फिर तीसरा एहतमाल ये भी एहतमाल हो सकता है कि ला तकूनो ज़रफ़न ले यनफ़ाओ, हमने कहा था ये यनफ़ाओ के मुताल्लिक़ हो जाए, कहते हैं ये भी नहीं हो सकता। क्यों? लिअन्नहु ला यामलु फ़ी ज़र्फ़, क्योंकि फ़ेल दो ज़रफ़ों में अमल नहीं कर सकता। ला यामलु फ़ी ज़रफ़ैन, फ़ेल दो फ़ेल ज़रफ़ों में अमल नहीं कर सकता। वला ले मुश्तरकून, और ना ही ये मुश्तरकून के मुताल्लिक़ हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि लिअन्ना मामूल अल-ख़बर अहरूफ़िल ख़म्सा, हरूफ़ मुशब्बा बिल फ़ेल की ख़बर का मामूल ला यतक़द्दमु अलैहा, वो उस पर मुक़द्दम नहीं हो सकता। एक बात, लिअन्नल मामूल सिला ला यतक़द्दमु अलल मौसूल, मौसूल का सिला जो है वो मौसूल पर मुक़द्दम नहीं हो सकता। इसी तरह सिला का मामूल जो है वो भी मुक़द्दम नहीं हो सकता। और तीसरा है कि आप इश्तराक के मुतल्लक़ कर दें तो ये भी नहीं हो सकता। लिअन्ना इश्तराक हम, क्योंकि उनका इश्तराक आखिरत में है, ना कि ज़माने के यानी जुल्म के ज़माने में। जुल्म के ज़माने में उनका इश्तराक नहीं था, आखिरत में इश्तराक है, लिहाजा फिर ज़माने इख्तिलाफ़ हो गए हैं, तो यहाँ पर भी मुश्किल बन जाएगी। वाले जमहूर, लेकिन जमहूर वाले फरमाते हैं कि आगा साहब ला यसबतून हाज़ल किस्म, वो इस किस्म को असलन साबित ही नहीं करते। वो कहते हैं ऐसी किस्म है ही नहीं हमारे पास।
وقال ابو الفتح بیان کرتے ہیں کہ رجعت ابا علی مرارا فی قولہ تعالی، میں نے بار بار اپنے استاد کی طرف رجوع کیا، ابو علی فارسی کی طرف بار بار رجوع کیا اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں کہ لن ینفعکم یوما اذ ظلمتم کے بارے میں، مستشکلاً یہ اشکال کرتے ہوئے کہ ابدال اذ من الیوم، کہ اذ جو ہے یوم سے بدل کیسے ہو سکتا ہے. فآخر ما تحصل منہ، تو آخری بات جس کا حصول مجھ سے جو اس سے مجھے حاصل ہوا وہ یہ تھا کہ ان الدنیا والآخرات متصلان، دنیا اور آخرت متصل ہیں، وَإِنَّهُمَا فِي حُکْمِ تَعَالَى سَوَا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے میں برابر ہے. ہمارے نزدیک یہ اختلاف ہے، اللہ کے ہاں کوئی اختلاف نہیں ہے کیونکہ وہ متصل ہے. فَكَأَنَّ الْيَوْمَ ماض، یہ ایسے ہی ہے جیسے یوم ماضی ہے، وَكَأَنَّ اِذ مستقبل، اور انا اِذ جو ہے وہ مستقبل ہے. اس کے نزدیک یوم اور اِذ میں کوئی فرق نہیں ہے. انتہا ابو علی فارسی کی بات مکمل ہو گئی. وکیلا ایک قول ہے کہ اس کا معنی یوں ہے اِذ ثابت ظلمکم، کہ تمہارا ظلم ثابت ہو چکا ہے، تو یہ ثبوت چکے قیامت والے دن ہونا ہے، لہذا اِذ اور یوم کا زمانہ ایک ہو گیا ہے. جب اِذ اور یوم کا زمانہ ہو گیا تو بدل واقع ہو سکتا ہے. اور قیل ایک قول یہ کہ نہیں، اصلی عبارت ہے بعد اذ ظلمتم، بعد اس کے کہ تم ظلم کر چکے ہو، تو ظلم کے بعد جو ہے اب تمہارا اشتراک ہو رہا ہے نا، تو ظلم تم نے دنیا میں کیا اور اشتراک اس ظلم کے بعد ہو رہا ہے، تو پھر بھی یہ اتحاد زمانی حوصلہ ہو گیا ہے. فعلیہما، ان دونوں قولوں کی بنا پر اِذ بدل ہے من الیوم، یوم سے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.